दोस्तों द नेशन में स्वागत है आपका। सुप्रीम कोर्ट ने बिल्किस बानो मामले में एक बहुत बड़ी सुनवाई की है और बहुत बड़ी खिंचाई की है। गुजरात सरकार को जमकर फटकार लगाई गई है। अगले 4 मिनट इस स्टोरी को ध्यान से सुनिएगा। कोर्ट ने कहा है कि बार बार कहने के बावजूद गुजरात सरकार रिहाई से जुड़े हुए जो बिल्किस बानो के बलात्कारी थे उनसे जुड़े हुए डॉक्यूमेंट सामने नहीं ला रही कोर्ट के। बेंच ने कहा अगर आपने फाइलें नहीं दिखाई तो हम इसे कोर्ट की अवमानना मानेंगे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। आप रिकॉर्ड पेश करने के लिए बाध्य हैं, मजबूर हैं, आपको करने होंगे। आप हमसे लड़ क्यों नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने पूछा। लाइव लॉ की रिपोर्ट के मुताबिक कोर्ट ने कहा कि भले ही केंद्र की मोदी सरकार ने इस फैसले को मंजूरी दे दी थी, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि गुजरात सरकार अपना दिमाग ना लगाए। सवाल ये है कि क्या सरकार ने इन लोगों को रिहाई करते वक्त अपना दिमाग लगाया? किस आधार पर उनकी रिहाई का फैसला लिया गया उन बलात्कारियों की? क्या ये महिला जो बिल्किस बानो है, कल इसके साथ हुआ, क्या हमारे आपके साथ नहीं हो? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ हैं। अल्लाह बस दुआ करते हैं, अल्लाह बस आप लोगों की हिफाजत फरमाए, ख़ासकर इन पाखंडियों की, इन नस्ल हरामों की, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन शर पसंदों के शर से, इन आतंकियों के आतंक से अल्लाह आप लोगों की हिफाजत फरमाए और अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से महफूज रखे। बहरकैफ ये 1 मिनट 4 सेकंड का सुना, ये वही बिल्किस बानो है जो 16 खैर 8 बताए गए, जबकि 16 जने मिलके बलात्कारी करे बच्ची की। ये वो पापी है, वो दरिंदे है, वो पाखंडिये हैं जिसको कोर्ट ने पहले उम्र कैद की सज़ा दी थी। उसके बाद इनको गुजरात गवर्नमेंट ने बरी कर दिया सेंट्रल गवर्नमेंट के इशारे पर, यानी मोदी के इशारे पर इनको छोड़ दिया गया। लेकिन कभी ये चीज़ कोर्ट को नहीं दिखाई थी। अब लेकिन कोर्ट का ज़मीर जागा है, कोर्ट का ज़मीर जागा, क्योंकि जज ने जो उस जगह पर आया है वो चीफ जस्टिस ने इनकी गिल्ली उड़ा दी है। अब वो गिल्ली डांडुल का खेल चालू हो गया। अब वो चालू ये बात से हुआ कि जिस तरीके से गुमराह करा कोर्ट और सेंटर बीच में क्यों है इसके, उन पापियों को, उन दरिंदों को, उन बलात्कारियों को कैसा छोड़ा गया, ये पहले भी कर सकती थी कोर्ट। तो उन जजों के ऊपर भी एक बहुत बड़ा, जिन्होंने ये लोगों को बरी किया, ये लोगों को छोड़ा, उनको तो रिटायर ले चुके हैं। वो बेंच में से 3 जनों में से 2 जने तो रिटायर हो चुके हैं और उनकी इतनी संपत्ति हो चुकी है, इतना उन लोगों को इनाम मिला है, इतना पैसा मिला है जो बयान नहीं कर सकते। तो वो उनका सारा छीना जाएगा। और सीधे तौर पर चीफ जस्टिस ने गुजरात गवर्नमेंट को सम्मन भेजने की भी बात कर दी। सम्मन बोले तो हम लोगों को मालूम है ना, आप लोगों को कैसा रहता सम्मन, यानी अच्छी तरीके से सम्मन बनाना चाह रहे हैं उन्होंने, इसे समझे, तो सम्मन भेजने वाले हैं। अब ये जैसे ही ये चीज़ वहाँ की हाई कोर्ट से ये बात सामने आ गई, वो हैबत खा के ये लोग उनको गिरफ्तार करने की बात की और सीधे तौर पर हाई कोर्ट ने साफ अल्फाजों में कह दिया 72 घंटे के अंदर वो लोग सलाखों के पीछे होना चाहिए, वो लोग फिर जेल को जाना चाहिए तत्काल में, कोई वो लोगों को रियायत नहीं। अब ये लोग जहां भाग सकते भागने दो, जहां छुप सकते छुपने दो, ना बच सकते ना छुप सकते। और इनको जो जो सहारा दिए उन सारों के साथ भी ये सुलूक किया जाएगा। ये वहाँ की हाई कोर्ट का ये फैसला है। और गुजरात पुलिस को इतनी थुतकार लगाई, यानी बलगाम थूकना एक मुंह पे बाकी रह गया और कोई चीज़ बाकी नहीं रही, क्योंकि इसमें वो भी शामिल है जिस तरीके से
یہ لوگوں کو چھوڑا گیا, یہ لوگوں کو بری کیا گیا, اس کے بعد ان کے گلپوشیاں کیے گئے, ان کو پھولا پہنائے گئے, اس کے بعد یہ لوگوں کو MLA لڑنے کے لیے منایا گیا اور MLA کے لیے ٹھہرایا گیا. آپ جیل میں جا کے لڑنا, پھر یہ بلاತ್ಕಾری سالے جیل میں جا کے لڑنا, یہ ہم دیکھیں گے انشاءاللہ, اور بہت جلد جیل کو جانے والے ہیں. یہ کوئی بچے گا نہیں, اس لیے نہیں بچے گا کیونکہ ان کو پناہ کہیں پہ بھی نہیں ملے گی. یہ اگرچہ کوئی دوسرے اسٹیٹ کو تو نا اسٹیٹ کی عوام چھوڑے گی, اور کہیں باہر بھاگ کے نہیں جا سکتے یہ لوگ, کیونکہ وہاں پہ تو سیدھا لٹکا دیتے, وہاں پہ کوئی چیز ہے نہیں, کوئی چارہ ہے نہیں. اس لیے بچنے کا اور جو عیاشی کرے اس کا ٹائم ختم ہو گیا. اور جس طریقے سے وہاں کی گورنمنٹ, وہ BJP کی گورنمنٹ ہے, جو کرے وہ CM کے اوپر بھی سمن جاری ہو گیا. کس طریقے سے پھر اس نے گھبرا کر سینٹر کیا آرڈر تھا بول کے ڈال دیا. سینٹر کا آرڈر بولے تو ہمارا پھیکو منتری آتا, موٹا بھائی آتا, یہ سارے لوگوں کی بڑی گلی اڑنے والی ہے, گلی ڈانڈول چل رہا ہے. اب دیکھنا یہ چلو اتنے سالوں کے بعد ہی صحیح اب کہیں جا کر انصاف مل رہا ہے بلقیس بانو کو. بلقیس بانو کو اب انصاف ملے گا, اور اس کے بلاತ್ಕಾری جتنے بھی ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزا بھی ملے گی, یہ بھی ہم جانتے ہیں یہ. لیکن ہم شکریہ اس جج کا کریں گے جس نے دوبارہ جس فائل کو اوپن کیا, اوپن کر کے تتکال میں لوگوں کو گرفتار کرنے کے آرڈر دے چکے ہیں. اب یہ لوگوں کے نام پہ وارنٹ ایشو ہو چکا ہے, اور ان کی اگرچہ کوئی سپورٹ کر رہا, کیونکہ کورٹ نے یہ بھی کہہ دیا اگرچہ کوئی کسی کارن سے, چاہے سینٹر کی طرف سے پریشر ہو یا گورنمنٹ کی طرف سے ہو, اگرچہ یہ چیز ہے تو ان کے اوپر بھی کاروائی کرنے کی بات کی, جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. تو بہرکیف میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, ان اللہ مع الصابرین, ہمیشہ صبر والوں کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ رہتے ہیں. یہ ایک حقیقت ہے, یہ ایک سچائی ہے. نہ سچائی کو کوئی دبا سکتا, نہ سچائی کو کوئی خرید سکتا, نہ سچائی کو کوئی مٹا سکتا. ہاں یہ الگ بات ہے کہ کچھ ٹائم کے لیے اس کو چھپایا جا سکتا, اس کو چھپایا جا سکتا, لیکن مٹھایا نہیں جا سکتا. یہ حال حقیقت آپ لوگوں کے سامنے آ چکی ہے. بہرکیف میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, اب میں یہ سراہنا کروں گا, چاہے گجرات کے جج کا ہو, ہائی کورٹ کے یا سپریم کورٹ کے ججوں کا ہو, جس طریقے سے لوگ تتکال فیصلے کر رہے ہیں اور ان کو جس طریقے سے دبوچ رہے ہیں, یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے, بہت بڑی جیت ہے. جس طریقے سے بلقیس بانو کے ساتھ جو ہوا, اب اس کے فکر مند جتنے دعائیں کرے ہیں, جو اللہ کو گڑ گڑا کے پکارے ہیں, اب کہیں جا کے انصاف ہوگا, اور یہ لوگ اب نہیں بچ سکتے. جبکہ ان بلاತ್ಕಾریوں کو 8 کو تو عمر قید کی سزا تھی, اور وہی 8 نام سامنے آئے بری ہونے میں, ان 8 جنوں کو چھوڑا گیا. یہ کیا ہے؟ یہ سمجھے باپ کا راج ہے, جنگل راج ہے, جو دل میں آیا کریں گے. انہوں یہ سوچ لیے تھے نہ ان کو کوئی دیکھے گا, نہ ان کو کوئی بولے گا, ان کے اوپر کچھ نہیں ہوگا. لیکن ان کو یہ نہیں معلوم کہ سب سے بڑا جج وہ اللہ رب العزت ہے, وہ پروردگار ہے, جو 1 سیکنڈ کے اندر کائنات کو پلٹا دیتے ہیں. ان کے فلسفے پلٹ جاتے ہیں, ان کا وجود مٹ جاتا ہے, ان کی حیثیت ان کو دکھ جاتی ہے. بہرکیف یہ بہت اچھی خبر ہے. حالانکہ اتنے بڑے بڑے خبریں موجود ہیں, ڈھونگی کے, سنیاسی وہی جوکر بونے کے, بہت بڑے خبریں ہیں میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں. لیکن یہ ہماری بہن بلقیس بانو کے ساتھ جو ہوا, یہ بھی کوئی چھوٹی خبر نہیں تھی. یہ بہت اس کی زندگی کے ساتھ, ایک ہمارے دیش کی, بھارت کی بیٹی کے ساتھ اتنی غلط حرکت ہوئی تھی یہ لوگوں کی. یہ لوگ اپنے آپ کو بہت 30 مارخہ, بہت جھامرا سمجھتے تھے, لیکن ان کی اوقات ان کو صحیح پڑ چکی ہے. اور وہ لوگوں کو بھی ساودھان کر رہا ہوں جو برقعے پہن کر, جو حجابیں لگا کر, جو اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اتنی حالت بگاڑوں گا پھر میں, جہاں سے نکلے پھر وہاں سے وہیں کھد جانا پڑے گا. اگرچہ
تم لوگ اس طریقے سے اگرچہ اسلامی بہنوں کو، شریف بہنوں کو بدنام کریں گے تو پھر تمہارا اللہ حافظ ہے، میرے پاس تو کوئی معافی نہیں ہوگی. تمہاری جن پتوں کو اس طریقے سے لگا جائے گا، اپنے چہرے بھی آئینے میں نہیں دیکھیں گے. وہ لگا کے لپسٹک لگا کے، آئی برو لگا کے، وہ بالا یوں کٹ کر لے کے، وہ اوڑھنی برائے نام آدھی رکھ کے، اپنے فٹکے اپنے تٹکے دکھا لیتے ہوئے یہ گندے حرکتیں کریں گے تو پھر گندگی بہت بری پھیلاؤں گا میں. یہ بات یاد رکھو گے. اور تم لوگوں کو سمجھا رہا ہوں، نہیں تو خستہ غائب ہو جاتے. پھر میں اپنے انداز میں اور اپنے اس میں آیا، کیونکہ مسلمان بہنوں کو، بیٹیوں کو بدنام کرنے کی کوشش تم لوگ کریں گے، ہمارے معاشرے کو بدنام کرنے کی کوشش کریں گے. اگرچہ تم کو جو کرنا ہے کر لو، کپڑے اتار کے لنگے پھرو یا خالی کپڑوں پہ پھرو، لیکن برقعے پہن کے، نقاب لگا کر گندگی پھیلانے کی کوشش کریں گے تو پھر بسان جو ہے میں انڈے اندر چھوڑوں گا، وہ بھی اپنے انداز میں. بہرحال کیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے. اپنے اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھے. السلام علیکم.